بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج جمعہ 21 جنوری سن 2022 نیشنل ہائی وے شفا کروس 966 کا یہ منظر ہے یہاں دیکھیے کس طرح سے ٹرافک جام رہی کافی دھیمی رفتار میں تقریباً 30 منٹ تک یہاں پر ٹرافک اس لیے چلتی رہی کہ یہاں حادثہ پیش آیا ایمبولنس اور ٹرک کے درمیان اناور سے منی پال کی طرف جانے والی ایمبولنس ایک پیشنٹ کو لے کر جا رہی تھی ہارٹ پیشنٹ کو اور یہاں شفا کروس کے پاس حادثہ پیش آیا ٹرک ڈرائیور کے مطابق وہ ایمبولنس کو جگہ دینا چاہتا تھا مگر سامنے سے کار آ رہی تھی اس بنا پر ایمبولنس اوور ٹیک کرنے کے دوران یہ حادثہ پیش آیا اس طرح سے ماننا ہے ٹرک کے ڈرائیور کا ٹرک جو کہ گجرات سے منگلور کی طرف جا رہی تھی اور ایمبولنس نے اسے پیچھے سے ٹکر دے دی اس طرح سے جو مریض موجود تھی ایک خاتون اناور سے منی پال ان کو لے جا رہا تھا ہارٹ پیشنٹ ان کو بعافیت حفاظت کے ساتھ دوسری ایمبولنس کے ذریعے روانہ کر دیا گیا کسی کا جانی نقصان اور کچھ زخمی